أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أداب النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: الحمد لله. وفي الحديث الآخر: لا يرحم الله من لا يرحم الناس. وقال أبو داود: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا سفيان عن ابن أبي نجيه عن ابن عامر أن عبد الله ابن عامر يرويه قال: من لم يرحم صغيرنا ويعرف حق كبيرنا فليس منا. المفسر رحمة الله عليه سورة البلد کی آخری آیات مبارکہ پر اپنے ارشادات گرامی بیان فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے پہلے ہمیں بتلایا کہ اس عقبہ اس گھاٹی کا عبور کرنا جو ہے وہ ضروری ہے، اور وہ کیسے عبور ہوگا؟ پہلے ذکر آیا اعمال صالحہ کہ فک و رقبت غلام کا آزاد کرے، اس کے بعد فرمایا او اطعام فی یوم ذی مسغبت، یا کھانا کھلائے ایسے دنوں میں جو دن جو ہیں سخت شدت والے ہوں، بھوک والے ہوں، قحط والے ہوں. اب دیکھیں، پہلے غلام کا آزاد کرنا بڑی بات ہے، ایک غلام کو خریدنا، غلام کے لیے قیمت ادا کرنا، پھر اس سے ذرا نیچے آئے کہ اگر یہ طاقت نہیں تو کھانا کھلائے، اور کھانا بھی ایسے وقت میں کھلائے کہ جب حاجت ہو، ضرورت ہو، شدت ہو. اور فرمایا پھر کھانا بھی کھلائے تو ایسے لوگوں کو کہ یتیمن یتیم ہو تو اور زیادہ ثواب ہوگا، اور یتیم بھی ہو اور ذا مقربہ ہو، رشتہ دار ہو، اور زیادہ ثواب ہوگا. یا اگر یتیم نہ ملے تو او مسکینن، پھر کسی مسکین کو کھانا کھلائے. ایک بات یہاں یہ یاد رکھ لیں، عام طور پہ دو لفظ استعمال ہوتے ہیں عرب میں، ایک لفظ مسکین اور ایک لفظ فقیر. بعض علماء کرام تو فرماتی ہیں کہ فقیر اور مسکین میں کوئی فرق نہیں، یعنی ایک دوسرے کے معنی جو ہیں وہ قریب ہیں اور ان میں کوئی ایسا تعارض نہیں ہے، کوئی ایسا ان کے اندر جو ہے فرق نہیں. بعض علماء نے فرمایا کہ نہیں، فرق ہے. فقیر اس کو کہتے ہیں جس کے پاس بالکل ہی کچھ نہ ہو، اور مسکین اس کو کہتے ہیں کہ جس کے پاس کچھ نہ کچھ تو ہے. اس لیے علماء نے استدلال پکڑا کہ یہاں قرآن نے فرمایا او مسکینن ذا متربتن، ایسا مسکین جو مٹی پہ ملا ہو، یعنی ورنہ ذا متربہ کی وہ فرماتے ہیں قید بڑھانے کی ضرورت ہی نہیں تھی، ورنہ تو اتنی کافی ہوتا کہ مسکینن، صرف مسکین کو کھانا کھلائیں. تو مانا انہوں نے فرمایا، اس سے یہ استدلال کیا بعض علماء نے کہ مسکین بعض اوقات اس کو بھی کہا جاتا ہے کہ جس کے پاس ہے تو صحیح کچھ نہ کچھ، لیکن وہ اتنی نہیں ہے کہ اس کی تمام حاجات کو صحیح معنوں میں پورا ہو سکے، اس پر بھی لفظ مسکین کا اطلاق ہو جاتا ہے. جیسے کہ اس کی مثال موجودہ دور میں آپ یوں دیکھیں کہ ایک آدمی ہے 500 یا 400 ریال یا 800 پہ ملازم ہے. اب اس زمانے کے اندر 500 اور 800 ریال کے اندر تو بمشکل سے آدمی مہینے میں کرایہ اور روٹی بھی پوری نہیں کر سکتا، تو ہم اس کو یہ سمجھیں کہ جی یہ تو ملازم ہے اور اس کی تنخواہ ہے باقاعدہ، اور ہم اس کی مدد کیوں کریں؟ بلکہ بعض علماء متاخرین کہتے ہیں کہ یہ لوگ زیادہ مدد کے مستحق بنسبت ان لوگوں کے جو سائل ہیں اور جو بھکاری ہیں اور جو مانگتے ہیں اور جنہوں نے مانگنے کو پیشہ بنا رکھا ہے، ان سے تو یہ ہزار درجہ بہتر ہیں کہ 500-400 ریال پہ نوکری کر کے بیچارے اپنا پیٹ بھر رہے ہیں. تو لہذا ایسے لوگوں کی امداد جو ہے انہوں نے کہا اور زیادہ ضروری. اچھا، مثلا ایک آدمی کی تنخواہ 4000 ریال ہے لیکن خرچ بھی 4000 ریال، تب اس کے پاس بھی تو کچھ ہی نہیں بچتا. 4000 ریال ہے، اس کے حالات ایسے ہیں، 1000 ریال کا اس کے پاس مکان ہے کرائے پر، اسی طریقے سے اس کے بچے پڑھ رہے ہیں، حالات ایسی ہیں، تو اس کا مطلب ہے وہ بھی ضرورت مند، کیونکہ حالات کے مطابق ضروریات بدل جاتی ہیں.
ایک دور ایسا تھا کہ کسی کے پاس 10 روپے بھی ہوتے تھے تو مہینہ گزار لیتا تھا، اب اسی آدمی کے پاس اگر 1000 بھی ہو تو مہینہ نہیں گزرتا، کیونکہ ایک دور ایسا تھا جب 4 آنے میں ایک گھی کا ایک سیر جو ہے 4 آنے میں مل جاتا تھا، اب آپ کو جناب اچھا گھی جو ہے وہ 20 میں بھی نہیں ملے گا. تو اس لیے علماء نے فرمایا کہ ہر وقت کے حالات کو سامنے رکھنا ہوگا، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے احوال علیحدہ ہیں. اس زمانے میں تو الحمدللہ یہ عالم تھا کہ اگر کسی کے گھر میں ایک کھجوروں کا تنکا ہوتا اور پانی جانی بھی ہوتا، وہ سمجھتے ماشاءاللہ یہ تو جی بڑا کھلا کھانے پینے والا ہے، کھجور بھی اس کے پاس اپنی گھر میں موجود ہے اور پانی بھی موجود ہے. اور اس زمانے کے اندر تو اگر کسی کے پاس نوکر ہوتا تھا تو وہ بادشاہ سمجھا جاتا تھا، یہ تو جی بہت بڑا بادشاہ آدمی ہے کہ رہنے کے لیے جگہ ہے اور کام کے لیے نوکر بھی ہے. تو آج حالات جو ہیں وہ ذرا تبدیل ہوتی ہیں، تو اس لیے تمام دنیا میں حالات کے مطابق فیصلے کرنے ہوں گے، حالات اور ضروریات کے مطابق فیصلے کرنے ہوں گے کہ مہنگائی کا زور ہے، اشیاء کی مانگ اور قلت ہے، اور پھر بچوں کے تقاضے ہیں. اب پہلے دور میں تو اچھے خاصے آدمی کو 1 روپیہ دے دو تو خوش ہو جاتا، آج بچے کو 1 ریال دو تو کی قیمت ہی نہیں سمجھتا، وہ سمجھتا ہے 1 ریال کی تو میں پیپسی پی لوں گا تو کھانا کیا کھاؤں گا سکول، 1 ریال کا تو میں بسکٹ لے لوں گا اور اس کے بعد میں کیا کھاؤں گا. تو اس لیے بہرحال بعض علماء نے یہ فرق کیا، اور بعض نے فرمایا کہ جیسے دیکھیں اللہ نے فرمایا واللہ الغنی وانتم الفقراء، وہاں لفظ انتم المساکین کا نہیں آیا، وہاں لفظ ہے انتم الفقراء کا، کہ اللہ کے جیسے غنا کی کوئی حد ہی نہیں ہے، اس سے بڑا غنی کوئی نہیں. اس کے مقابلے پہ جب لفظ لگایا گیا تو فقیر ہے، یعنی فقیر وہ ہوتا ہے جس کی محتاجی کی بھی کوئی حد نہ ہو، جس کی احتیاج کی بھی کوئی حد نہ ہو، جس کو ایک شاعر نے اپنے شاعرانہ تخیل میں بھی ادا کیا ہے، ہے تو بہرحال شاعر کی بات، ہمیں تو بات سمجھانی ہے. اس نے کہا کہ افلاس و فلاکت کی میرے دم سے بقا ہے، اور میں محتاج میں اتنا ہوں غنی جتنا خدا ہے، یعنی جیسے غنی خدا کے غنی ہونے کی حد کوئی نہیں، میری محتاجی کی بھی حد کوئی نہیں، میں بھی انتہا پہ پہنچا ہوا. تو لہذا بہرحال ایک شاعرانہ تخیل ہے، اس میں کچھ باتیں غلط بھی ہیں، لیکن صرف بات ایک سمجھانے کے لیے میں نے عرض کرنا تھا کہ اس لیے علماء نے استدلال پکڑا ہے کہ وہاں جو لفظ استعمال ہوا ہے غنی کے مقابلے پہ فقیر کا استعمال ہوا، کہ اللہ نے فرمایا واللہ الغنی وانتم الفقراء، اور اسی طرح حدیث میں میرے آقا نے فرمایا کاد الفقر ان یکون کفرا او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے فرمایا کم، یعنی یہ ہو سکتا ہے اور قریب ہے، ممکن ہے کہ فقر جو ہے انسان کو کفر میں پہنچا دے، یعنی انسان جب محتاج ہوتا ہے، جب فقر کی ایک حالت ایسی بھی آ جاتی ہے کہ اللہ نہ کرے کبھی وہ فقر کی وجہ سے کفر میں پڑ جائے، تو اس لیے علماء نے فرمایا فقیر اس کو کہتی ہیں جس کا کچھ نہ ہو، اور مسکین اس کو کہتی ہیں کہ چلو کچھ نہ کچھ تو ہے لیکن پورا نہیں ہے، وہ اپنے حاجات کو پورا نہیں کر سکتا. اس لیے قرآن پاک نے یہاں ایک لفظ کا اضافہ فرمایا مسکین اندہ مطربا، اور بعض علماء فرماتے ہیں کوئی فرق نہیں، یہ الفاظ مختلفہ ہیں لیکن مترادفت المعنی ہیں، یعنی مسکین بھی کہہ سکتے ہو فقیر بھی کہہ سکتے. انہوں نے کہا جیسے حضور نے فرمایا الفقر المدقع، تو فقر کے ساتھ بھی مدقع کی آپ نے صفت لگائی کہ ایسا فقر جو آدمی کو پلٹے آنکھ کھلوا دے، یعنی ایسا بھوکا پڑا ہے بیچارہ زمین پہ پلٹے کھا رہا، جیسے کہ سیدنا ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ بھوک کی شدت کے عالم میں ایسا ہوتا تھا کہ ہم زمین پہ پڑے رہتے تھے اور لوگ سمجھتے تھے دیوانے، یا لوگ سمجھتے تھے کوئی مریض ہے کوئی بیمار ہے بےچارا سڑک پہ پڑا ہے، حالانکہ ہم بیمار نہیں ہوتے تھے لیکن طاقت نہیں ہوتی تھی بدن میں کہ اٹھ کے چل سکیں، کیونکہ صرف پانی پر گزر ہو رہا ہوتا تھا اور کھانے کو کوئی چیز نہیں ملتی. اسی لیے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا وارضاہ، بی بی صاحبہ فرماتی ہیں کہ حضور پاک کے گھرانے پہ بھی ایسے اوقات گزرے ہیں کہ شہرن ثم شہرن ثم شہرن، فرمایا ایک مہینہ گزرتا پھر دوسرا مہینہ گزر جاتا پھر تیسرا مہینہ گزر جاتا، اور حضور کے گھروں میں آگ بھی نہیں جلتی تھی. کیا معنی، یعنی کچھ ہو تو کھانا پکائیں، آگ کس لیے جلائیں، آخر آگ جلانے کا محاورہ ہے، یعنی کچھ ہو تو پکایا جائے، یہ نہیں کہ اگر سردی ہو تو آگ نہیں جلائیں گے، معنی یہ ہے کہ آگ نہ جلنا،
آگ نہ جلنا ہے، ایک دلیل ہوتی ہے کہ بس ٹھیک ہے گھر میں تو ہے کچھ نہیں، نہ پکانا ہے. تو صحابہ نے پوچھا کہ اماں پھر گزارا کیسے ہوتا تھا، یہ تو صحابہ اپنے زمانے میں پوچھ رہے ہیں، کیونکہ اس وقت الحمدللہ اللہ کی نعمتیں آ گئی تھیں. تو سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا الاسودان والماء، کہ ہمارا گزارا حضور کے گھرانے میں یہ ہوتا تھا کہ ایک دو کھجور کے دانے لے لیے اور پانی تھی. یہ غذا تھی آل محمد مصطفیٰ، یہ غذا تھی آل بیت رسول صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اسی طرح سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک قول مبارک ہے، وہ فرماتی ہیں ما شبع آل محمد قط الا بعد فتح خیبر. وہ بی بی صاحبہ فرماتی ہیں کہ حضور کے گھرانے نے تو کبھی پیٹ بھر کے کھجوریں بھی نہیں کھائیں جب تک کہ خیبر فتح نہیں ہوا. جب خیبر فتح ہو گیا تو خیبر میں بڑے باغات تھے کھجوروں کے، تو پھر کھجوریں زیادہ آنے لگیں، تو پھر ہمارے ہاں کھجوروں کی کثرت ہو گئی کہ آدمی کھجوروں سے پیٹ بھر لیتا تھا. اسی وجہ سے صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین فرماتی ہیں کہ ہم پر ایسا دور بھی گزرا ہے کہ جنگ کے لیے جا رہے ہیں اور دو دو کھجوریں ملتی ہیں. صحابہ نے پوچھا کہ بھائی دو کھجوروں سے کیسے لڑائی کرتے تھے تم؟ دو کھجوریں کھائیں اور سارا دن سفر کریں، پھر تلواریں چلائیں اور زخم کھائیں؟ انہوں نے کہا اللہ کے بندے، دو کھجوروں کا ہمیں قدر اس دن ہوا جب وہ ختم ہو گئی، ایک ایک ملنے لگی، پھر ہمیں پتہ لگا کہ دو کھجوریں بھی بڑی طاقت رکھتی ہیں. پھر جب ایک ایک کھجور ختم ہوئی تو ایک کو آدھا آدھا کر کے مجاہدین میں تقسیم کیا گیا. اور فرمایا پھر ایسا وقت بھی آیا کہ گٹھلی لے کر ہم منہ میں رکھ لیتے تھے کہ چلو چوس لو، کچھ تھوڑا بہت لذت کچھ ذائقہ تو آ جائے کھانے کا. تو یہ عالم تھا صحاب رسول اللہ کا رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین. اور آج آدمی اللہ کی ہزاروں نعمتیں کھاتا ہے لیکن اللہ کا ناشکر گزار. انہوں نے اس غربت کے اندر تہجد نہیں چھوڑی، اور ہم نے ہزاروں نعمتوں کے بعد اللہ کا فرض بھی ادا نہیں، اللہ کی نماز فرض جو ہے وہ بھی ہم ادا نہیں کر سکے. اور اللہ کی اتنی نعمتیں ہیں کہ دسترخوان پہ دس، یعنی ہم لوگ تو طالب العلم ہیں، ہمارے دسترخوانوں پہ دس دس کھانے ماشاء اللہ ملتے ہیں. اور جناب شادیوں میں جاؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کرے، میں تو کبھی شادی میں یا کسی بڑے آدمی کی دعوت میں شریک ہوتا ہوں، خدا جانتا ہے مجھے ڈر لگتا ہے کہ کہیں اللہ کا عذاب نہ آ جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہ کہیں عذاب کو ہم دعوت نہ دے رہے ہوں کہ آپ دس آدمی بیٹھے ہیں اور اتنا بڑا ماشاء اللہ ایک اتنا بڑا وہ تبسی اتنا بڑا تھال ہے اور بھرا ہوا ہے، یقین کریں کہ اس کا بیسواں حصہ بھی نہیں کھایا جاتا، اس کا دسواں حصہ بھی نہیں کھایا جاتا، اور باقی جو کھانے بچتے ہیں وہ اٹھا کے گند کے ڈرم اور گند کے برمیلوں میں ڈال دیے جاتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ تبارک و تعالی ہمارے احوال پہ رحم فرمائے. کتنے بڑے لوگ ہیں جن کے گھروں میں دس دس کھانے پکتے ہیں اور وہ کھا کتنی آ کر کھا لیں، اور جو باقی بچے گا وہ پھینک دیا جائے گا. یہ بھی نہیں کرتے اللہ معاف فرمائے کہ کم از کم ان کو جمع کر لیا جائے. اب یعنی کچھ احتیاط ہونی شروع ہوئی ہے، یعنی کچھ تقریباً ایک سال یا دو سال سے کہ کچھ حکومت نے الحمدللہ اللہ جزائے خیر عطا فرمائے، جب ان کو رپورٹ ملی کچھ انہوں نے سختی کی کہ یہ تم کیا کر رہے ہو، اللہ کی نعمتوں کو ضائع کرتے ہو اور ساری ساری رات افرا میں جاگتے ہو. تو اس لیے انہوں نے ٹائم پر بھی پابندی لگا دی، اور کچھ ایسے انتظامات بھی کر دیے گئے ہیں کہ شادی کے بعد گاڑیاں آ جاتی ہیں اور وہ بچا ہوا کھانا لے کر دور دور دیہاتوں میں جا کے غریبوں میں تقسیم کر دیتے ہیں، الحمدللہ ثم الحمدللہ. لیکن بہرحال ایک پکا ہوا کھانا ہے، اگر آپ نے غریب کو پہنچایا دو بجے رات کے، دو بجے رات کو جو کچھ اس نے کھانا تھا وہ کھا چکا ہے، اس کھانے کی کیا قیمت؟ آپ اتنا کیوں نہیں پکاتے کہ جو پورا ہو؟ آپ اتنا کیوں نہیں ڈالتے کہ جو ہر آدمی کے لیے ضرورت کے مطابق ہو، اور باقی جو ہے آپ راشن کے طور پہ غریبوں میں تقسیم کر دیں؟ ایک آدمی اپنی شادی پہ لاکھوں خرچ کر دیتا ہے لیکن غریب پہ ایک ہزار بھی خرچ نہیں کر سکتا. ایک آدمی ابھی آپ کے ان ووٹوں کے چکروں میں آ کر لاکھوں خرچ کر دیں گے لیکن اللہ کے دین کے لیے ایک دھیلا بھی نہیں لگا سکتا. اللہ تبارک و تعالی رحم فرمائے. تو بہرحال جیسے انہوں نے فرمایا کہ مسکین اور فقیر میں کوئی خاص یعنی تفاوت نہیں ہے، اس لیے انہوں نے کہا جہاں قرآن میں لفظ آیا ہے مسکین کا، یہاں تو ہے ساتھ قید،
مسكين انزامت ربا، لكن دوسری جگہ قرآن کہتا ہے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. وہاں مسکین کا لفظ مطلق ہے، آگے کوئی قید نہیں ہے. اس لیے علماء نے فرمایا کہ دراصل یہ الفاظ مترادف آئیں، کسی کو آپ مسکین بھی کہہ سکتے ہیں اور کسی کو آپ فقیر بھی کہہ سکتے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں. اور اسی طرح شریعت کا یہ بھی حکم ہے کہ اگر تمہارے دروازے پہ کوئی مانگنے والا آ جائے تو اس کو خالی نہ کر دے. یہ بھی شریعت کا حکم ہے کہ اگر کوئی مانگنے والا آدمی آ گیا ہے، تمہیں جتنی اللہ نے توفیق دی ہے 100 نہیں دے سکتے ہو، 10 ریال دے دو. 10 ریال بھی نہیں دے سکتے، 1 ریال دے دو. اگر یہ بھی نہیں کر سکتے ہو تو آرام سے بٹھاؤ، پانی پلا دو اور معذرت کر دو، تاکہ اس کو ایسے طریقے سے پیش نہ آئے کہ اس کے دل میں کوئی رنج پیدا ہو جائے. کیونکہ کہتا ہے اما سائل فلا تنہر، اللہ کے قرآن کا حکم ہے کہ اگر سائل آئے تو اس سے جھڑک کر بات نہ کرو، سخت بات نہ کرو، اس کو ڈانٹ نہ دو تاکہ اس کے دل میں کوئی برا اثر جو ہے وہ پیدا نہ ہو جائے. اس لیے حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ جو اللہ کے ولی گزرے ہیں اور بہت بڑے محدث اور عالم گزرے ہیں، اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے، تو ان کی خدمت میں اگر کوئی مسکین مانگنے والا آ جاتا تو حضرت اس کے لیے اپنی چادر بچھاتے اور بٹھا دیتے اور بڑا احترام کرتے. اور ساتھی کہتے کہ حضرت اتنی احترام کی کیا ضرورت تھی؟ فرمایا ہا اولائے برید الآخرہ، کہ بھئی یہ ہماری آخرت کے ڈاکیے ہیں، ہماری ڈاک لے کے آخرت میں تو یہی جمع کرا رہے ہیں. اگر یہ مسکین نہیں ہوں گے، فقیر نہیں ہوں گے، تو ہم خیرات کس کو دیں گے اور ہمیں یہ درجات کیسے حاصل ہوں گے؟ تو ان کو بھی اللہ نے ہمارے درجات کا ذریعہ بنایا ہے، تو لہذا یہ بھی واجب الاحترام ہے. لیکن آج کل اللہ معاف فرمائے دونوں طرف سے، یعنی گاڑی خراب ہو گئی ہے، دینے والوں میں بھی وہ بات نہیں رہی اور مانگنے والے بھی اللہ کا عذاب بن گئے. یعنی آپ کسی کو حرم میں 1 ریال دے کر دیکھیں، انشاءاللہ آپ کے کپڑے کھڑے کھڑے پھاڑ ڈالیں، یہ بھی نہیں دیکھیں گے کہ آپ ننگے ہو گئے یا کپڑا باقی بھی ہے آپ کے بدن پر. اب آگے غریب بھی تو نہیں رہے نا، مسکین بھی تو نہیں رہے. اور بعض لوگ ایسے پیشاور ہو گئے، آپ نماز پڑھیں وہ آ کے ساتھ بیٹھ جائیں گے، ساتھ بیٹھنے آپ نے السلام علیکم، کیا ہے بھائی السلام علیکم، اس کے بعد کہہ کے ہاں جی کچھ ہے تو دے دیں. یعنی ایسے طریقے اختیار کرے. اور اتنے لوگ ہیں جن کو میں کئی سالوں سے دیکھ رہا ہوں، کام ہی ایک ہے، تیرا ضرورت کبھی پوری نہیں ہوتی، پتہ نہیں کیا اللہ کا تم پر عذاب آ گیا ہے. ورنہ انسان ہے، چلو بھی یہ غریب ہے، محتاج ہے، بھائی اس کی ٹکٹ نہیں ہے، کوئی نقصان ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، اس نے 2 دن 4 دن 10 دن میں اپنی ضرورت پوری ہو گئی، بات ختم ہو گئی، اس کے بعد تو کم از کم وہ مانگنا چھوڑ دے. لیکن وجہ یہ ہوتی ہے، حدیث مبارک میں آتا ہے کہ جب آدمی مانگنے والا بن جاتا ہے اس کے پیشانی پہ لکھ دیا جاتا ہے کہ یہ بھکاری ہے، اور وہ کبھی پھر مانگنے سے باز نہیں آتا، ہمیشہ ہی وہ مانگتا رہے گا، ہمیشہ ہی وہ سوال کرے گا. اور فقر جو ہے بین عینیہ، ہر وقت اس کے آگے بھوک ہوگی، ہر وقت اس کے آگے مفلسی ہوگی. اور جو آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ پہ یقین کرنے والا ہے، اللہ پہ بھروسہ کرنے والا ہے، اسے خدا کبھی محتاج نہیں فرماتا، اسے اللہ تبارک و تعالیٰ کہیں نہ کہیں سے رزق بھجوا دے. تو اس لیے اب پہلی بات آ گئی، فق و رقبہ، اطعام یوم ذی مسغبہ، یتیما ذا مقربہ، مسکینا ذا متربہ. اب آیا ثم کان من الذین آمنوا، اس کے بعد سب سے بڑی شرط کیا ہے؟ کہ ایمان ہو. اس لیے ہمیشہ یاد کریں کہ ہمارے یہاں لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ ہم کہتے ہیں جی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، بس ہم مسلمان ہیں، ہم کلمہ پڑھتے ہیں جی، ہم مسلمان ہیں، خدا کا نام لیتے ہیں. یہ بات نہیں ہے. ایمان کا معنی یہ ہوتا ہے کہ دل میں تصدیق ہو، زبان پہ اقرار ہو، اور پورے بدن سے اظہار ہو. یہ تین باتیں ہمیشہ یاد رکھو، اگر یہ تین باتیں نہ ہوں تو ایمان نہیں ہوتا. وہ تو ایک علمی بحث ہیں لوگوں کی کہ ایمان تصدیق کو کہتے ہیں اور تصدیق دل کا معنی ہے یا کیا ہے، وہ تو ایک علمی بحث ہے. ورنہ تمام محدثین کے نزدیک، تمام ائمہ فقہا کے نزدیک ایمان کے لیے تین چیزیں ضروری ہیں، کہ دل میں تصدیق ہو اور زبان پہ اقرار ہو اور پورے بدن سے اظہار ہو. یہ تین چیزیں ہوں گی تو ایمان ہوگا. کیا معنی؟ دل میں ایمان ہے، زبان پہ اقرار نہیں، پھر بھی مسلمان نہیں. ایک آدمی دل میں کہتا ہے کہ جی
اسلام ہے سچا مذہب. یہ قرآن جو ہے معلوم یہی ہوتا ہے بھئی اللہ کی کتاب ہے, اور اسلام جی بڑا بہترین مذہب ہے, لیکن زبان سے کلمہ نہیں پڑھتا, اقرار نہیں کرتا تو مسلمان نہیں ہو. ورنہ اب سیدنا اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں کشتی میں جا رہا تھا اور مشرکین بھی اور سردار بھی تھے, کشتی ہماری ڈوبنے لگی تو سارے کافر جو تھے وہ پکارتے رہے, اور جب بالکل ڈوبنے کے قریب آ گئے تو سب کہتے یا اللہ ہمیں نجات عطا فرما, یا رب محمد محمد مصطفیٰ کے خدا ہمیں نجات عطا فرما. تو حضرت اکرمہ کہتے ہیں واللہ خدا کی قسم ہے ایمان اس وقت میرے دل میں آ گیا تھا. میں نے کہا یہ عجیب جھوٹے لوگ ہیں کہ جب باہر کھڑے ہوتے ہیں تو اور خدا بنا رکھے ہیں, جب ڈوبتے ہیں تو پھر اسی خدا کو پکارتے ہیں. پھر معلوم تو یہی ہوتا ہے کہ سچا خدا وہی ہے جو دکھ میں بچانے والا ہے. فرماتے ہیں میرے دل میں ایمان آ گیا تھا لیکن اقرار نہ ہوا, اقرار نہ کر سکے. اقرار ہوا فتح مکہ کے بعد, تو وہ مسلمان اسی وقت سمجھے گئے جب انہوں نے زبان سے آ کر اقرار کیا. تو اب اگر دل میں ایمان ہے اور زبان میں اقرار نہ ہو تو پھر بھی آپ اس کو مسلمان نہیں کہیں گے. اچھا اب دوسری بات اس کے بالعکس سمجھ لیں کہ زبان پہ اقرار ہے لیکن دل میں ایمان نہیں ہے. ایک آدمی زبان سے کہتا ہے جی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, کلمہ بھی پڑھ رہا ہے اور جناب ظاہری طور پر مسلمانوں کے ساتھ مل بھی رہا ہے, لیکن اندر ایمان نہیں. جیسے حضور کے زمانے میں منافق تھے, حضور کی خدمت میں آگے کہتے قالوا نشہد انک لرسول اللہ, کہتے یا رسول اللہ ہم گواہی دیتے ہیں آپ اللہ کے رسول ہیں. اللہ نے فرمایا میرا مدنی واللہ یعلم انک لرسول, اللہ تو جانتے ہیں آپ باقی میرے رسول ہیں, لیکن واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون, ہم گواہی دیتے ہیں کہ یہ منافق جھوٹ بول رہے ہیں, ان کے دل کے اندر کوئی ایمان جیمان نہیں, یہ صرف زبانی اقرار کر رہے ہیں. تو پھر بھی آدمی مسلمان نہیں ہوتا. اچھا اب دل میں بھی ہے زبان پہ بھی ہے لیکن بدن سے کوئی اظہار نہیں, نہ نماز ہے نہ روزہ ہے نہ حج ہے نہ زکات ہے نہ امر بالمعروف ہے نہ نہی عن المنکر ہے, تو پھر کیا ایمان ہوا؟ یعنی جیسے آپ ایک درخت لگائیں اور اس پہ پھل نہ آئے, آپ کتنے دن اس درخت کو رکھیں گے؟ آپ کہیں گے جی جب سمر ہی نہیں ہے تو بیکار جگہ روکی ہوئی ہے, کاٹو اس درخت کو اور لگاؤ, اس کے بدلے میں کوئی اور درخت لگاؤ, یہ تو سمر ہی نہیں دے رہا. حتیٰ کہ سب سے عزیز رشتہ انسان کا بیوی ہوتی ہے, اس سے بھی بچہ نہ ہو تو آدمی کہتا ہے جی بیگم میں تو مجبور ہوں, میں کیا کروں, تمہاری اولاد نہیں ہوئی, میں نے اتنا عرصہ صبر کر لیا, اب میں مجبور ہوں کہ میں دوسری شادی کروں. والدین بھی کہیں گے, بھائی بھی کہیں گے, ساتھی بھی کہیں گے کہ بھائی تم دوسری شادی کرو, تمہاری اولاد کوئی نہیں جب تک اولاد. تو اگر تمہارے ایمان پہ پھل کوئی نہیں لگا تو معلوم ہوا اس درخت کی بھی جڑیں کوئی نہیں. اگر جڑیں اس کی مضبوط ہوتی اور وہ ایمان کا صحیح پانی لے رہی ہوتی تو اوپر پھل نکل آتے, اوپر تم نمازی بن جاتے, تم روزے دار بن جاتے, تم حاجی بن جاتے, تم زکات دینے والے بن جاتے, تم مسکینوں پہ رحم کرنے والے بن جاتے. تمہاری صورت ایمان والوں کی ہوتی, تمہاری سیرت ایمان والوں کی ہوتی, تمہارے اقوال تمہارے اعمال تمہارے احوال تمہارے افعال ایمان والوں کے ہوتے. جب وہ نہیں ہے تو معلوم ہوا ہم مسلمانوں کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں اور اللہ کے ساتھ بھی ہم نے دھوکہ کیا ہوا ہے کہ ہم نام اسلام کا لیتے ہیں کام کفر کا کرتے ہیں, نام ایمان کا لیتے ہیں لباس کفر کا پہنتے ہیں, نام اسلام کا لیتے ہیں اور گھروں میں کھانا کفر والا کھاتے ہیں, نام اسلام کا لیتے ہیں تجارت میں سود کھاتے ہیں, نام اسلام کا لیتے ہیں کرسی پہ رشوت کھاتے ہیں, نام اسلام کا لیتے ہیں اقتدار کے وقت ظلم کرتے ہیں, نام اسلام کا لیتے ہیں زمیندار بن کے ڈاکے مارتے ہیں, نام اسلام کا لیتے ہیں اور لوگوں کی عزتیں لوٹتے ہیں. یہ کوئی اسلام نہیں, اس کا نام نہ کوئی ایمان ہے نہ اسلام ہے. بلا وجہ اسلام کے نام پر بدنما داغ نہ بنے. مسلمان بننا ہے تو پورے بنو, اگر نہیں بننا ہے تو اللہ کو کوئی ضرورت نہیں. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافۃ, اللہ نے فرمایا ایمان والو اگر آتے ہو تو اسلام میں پورے کے پورے آ جاؤ. اپنے آپ کو اسلام کا معنی یہی ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دینا, استسلام,
انقیاد کہ ہر لحاظ سے میں نے اللہ تیرے حکم کو قبول کر لیا، تیرے ہر حکم کا میں تابع ہوں، تیرا ہر حکم. ہاں ایک بات ہے کہ بندہ کوشش کر رہا ہے لیکن نہیں کر سکا، ایک بات ہے کہ بندہ ہے غافل ہے، غفلت ہو گئی، ایک آدمی ہے بیچارہ ہے صاحب ہو گیا، نسیان ہو گیا، بھول چوک ہو گئی، یا ایک انسان ہے بوجہ انسان ہونے کے گناہ ہو گیا. لیکن جب آدمی اسی کو اپنا پیشہ بنا لے کہ تجارت ہے تو سود میں ہے، اقتدار ہے تو رشوت میں ہے، زبان پہ ہر وقت گالی ہے، اور سال آج سال گزر گئے کسی نے مسجد میں نماز پڑھتے دیکھا ہی نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرما دے. اس لیے اب دیکھیں اللہ نے اعمال کو پہلے ذکر کیا اور ایمان کو بعد میں ذکر کیا، حالانکہ ایمان پہلے ہونا چاہیے تھا اور اعمال بعد میں ہونے چاہیے تھے. وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ لوگوں کو سمجھ آئے کہ ایمان عمل کے بغیر کچھ نہیں ہو. اس لیے سارے قرآن میں آپ نظر ڈالیں، پورا قرآن پڑھیں، فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لہم جنات الفردوس نزلا. فرمایا میرا مدنی جو لوگ ایمان لائے اور عمل کیے اچھے، یہاں بھی آپ پڑھیں گے ایمان کا لفظ، ایمان کا لفظ آپ پڑھیں گے تو آگے عمل کا لفظ بھی آئے گا. جیسے فرمایا من اراد الاخرت وسعى لها سعیها وهو مؤمن، جو آدمی آخرت کے لیے چاہتا ہے اور اس کے لیے کوشش بھی کر رہا ہے، عمل بھی کر رہا ہے اور ایمان بھی رکھتا ہے، فاولئک کان سعیهم مشکورا، یہی لوگ ہیں جن کی سعی جو ہے مشکور ہوگی. اب دیکھیں قرآن میں فرمایا قد افلح المؤمنون، اللہ نے فرمایا تھا کہ کامیاب ہو گئے ایمان والے، کون؟ الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون. ایمان والے کون ہیں؟ جو خشوع سے نمازیں پڑھتی ہیں، جو لغو سے اعراض کرتی ہیں، اور جو اپنے شرمگاہوں کی عبادت کرتی ہیں، جو امانت کی رعایت کرتی ہیں. ساری ذکر کرنے کے بعد آخر میں فرمایا اولئک هم الوارثون الذین یرثون الفردوس، یہ لوگ ہیں جو صحیح معنوں میں جنت کے وارث بنیں گے. تو پہلے اعمال کے ساتھ لسٹ آئی ایمان، اور اب دیکھیں سب سے پہلا حکم میرے مدنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملا، کیا فرمایا؟ یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفه او انقص منه قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. اے میرے پیارے نبی، کملی میں لپٹنے والے نبی، کپڑے میں لپٹنے والے نبی، آپ اٹھیں رات کو یا آدھی رات جاگیں یا دو تہائی رات جاگیں یا کم از کم ایک تہائی رات جاگیں اور قرآن پڑھیں، سوار سوار کر بنا بنا کر ساری ساری رات جاگیں، عبادت کریں. پہلا پہلا حکم دیا گیا کس کو؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اللہ کے کروڑوں صلوات و سلام ہوں میرے آقا پر. تو اللہ اپنے نبی کو حکم دیتا ہے قم اللیل، کھڑے ہو جائے رات، فرمایا وامر اہلک بالصلاۃ. اللہ نے فرمایا میرا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم صرف یہ نہیں کہ آپ نماز پڑھیں بلکہ اپنے آل کو بھی پابند کریں نماز پڑھنے کا. لا نسالک رزقا، ہم تم سے یہ نہیں پوچھیں گے کہ آپ ہمیں کما کے دیں، ہم تو غنی ہیں، ہم غنی ہیں، یہ نہیں ہے کہ دنیا کے سرداروں کی طرح ہم بھی اپنے بندوں سے کہیں کہ اللہ کے لیے کچھ لے آؤ، نہ ہمیں کوئی ضرورت نہیں. لا نسالک رزقا، ہم آپ سے رزق کے بارے میں نہیں پوچھیں گے بلکہ ہم آپ کو رزق دیں گے. اس لیے حدیث پاک میں آتا ہے جب یہ آیت نازل ہوئی حضور پاک آتے تہجد کے وقت میں سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کے دروازے پہ آتے فرماتی الصلاۃ الصلاۃ الصلاۃ، بی بی اٹھو نماز کے لیے، نماز کے لیے اٹھو، تیار ہو جاؤ. حضور اپنی بیٹی کو جگاتے رہے، اپنے داماد کو جگاتے رہے، اپنے آل کو جگاتے رہے. اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، ایمان والو اپنی جانوں کو بھی اپنے اہل کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ. تو کیسے بچائیں گے؟ اس کا طریقہ کیا ہے؟ اللہ کی بندگی، اللہ کی اطاعت، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت. تو لہذا یہ یاد رکھیں، یہی مشکل میں آج کل لوگ پڑے ہوئے ہیں. جو ہمارا جدید طبقہ ہے بیچارہ، جن لوگوں نے علم بھی انگریزی کتابوں سے حاصل کیا ہے، انگریزی سکولوں میں ان بیچاروں نے تعلیمیں پڑھی ہیں اور اسی لٹریچر سے انہوں نے سٹڈی کر کے جو کچھ ملتا تھا وہ لیا ہے،
وہ یہی سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی تم مسلمان، ہم بھی مسلمان ہیں، ہم بھی کلمہ پڑھتے ہیں، ہم مسلمان ہیں، بس بات ختم ہوگی، اسلام کہتا ہے سارے مولوی بن جاؤ. لیکن اسلام کبھی یہ بھی نہیں کہتا کہ بے عمل بن جاؤ. اسلام نے جہاں اسلام کا لفظ آیا، جہاں ایمان کا لفظ آیا، آگے عمل صالح کی بھی قید آئی. اگر اعمال صالحہ نہیں ہوں گے تو ایمان کیسے نظر آئے گا آخر کسی کو؟ اس لیے اللہ نے یہاں اعمال پہلے ذکر کیے اور ایمان کو بعد میں ذکر کیا کہ اگر ایمان لانا ہے تو پھر ایمان پورے کا پورا قبول کرو. اس لیے فرمایا من لا يرحم لا يرحم، حدیث پاک میں آیا، حضور پاک نے فرمایا کہ جو آدمی زمین پہ رحم نہ کرے اس پہ اللہ رحم نہیں کرتے. یعنی اگر آپ کو اللہ نے اقتدار دیا، اللہ نے آپ کو طاقت دی، اللہ نے آپ کو کرسی دی، اللہ نے آپ کو کوئی ذمہ دار بنا دیا، کارخانے دار بنا دیا، تو لازم ہے تمہارے اوپر کے اپنے سے نیچے والوں پہ رحم کر. اسی لیے حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ کا ایک بڑا مشہور قول مبارک ہے، وہ فرماتے تھے کہ جب تمہاری طاقت تمہیں اقتدار اپنے نشے میں لا کر کسی غریب پہ ظلم کرنے پہ اکسائے، غور کر لیا کرو کہ مجھ سے بھی بڑی طاقت والا کوئی اوپر موجود ہے. فرماتے تھے جب تیری قوت تیری طاقت تمہیں گھمنڈ میں لا ڈالے کہ میں اس غریب کو کچل ڈالوں، تو اس وقت ذرا غور بھی کیا کرو کہ میرے اوپر بھی تو کوئی طاقت والی چیز ذات موجود ہے. اس لیے حضور نے فرمایا من لم يرحم صغیرنا ولم يوقر كبيرنا فليس منا، اور ایک حدیث میں لفظ ہے من لم يرحم صغیرنا ولم يعرف كبيرنا فليس منا. حضور نے فرمایا جو چھوٹوں پہ رحم نہ کرے اور بڑوں کی عزت نہ کرے اس کا بدنی. صحابی وسلم نے فرمایا کہ جو چھوٹوں پہ رحم نہ کرے اور بڑوں کا احترام نہ کرے، بڑوں کی توقیر نہ کرے، بڑوں کا لحاظ نہ کرے، فرمایا اس کا میری جماعت سے کوئی تعلق. اس لیے مسلمان پہ یہ لازم ہے. چھوٹے سے مراد یہ نہیں ہوتا عمر میں چھوٹا، طاقت میں چھوٹا، عمر میں چھوٹا، دولت میں چھوٹا، معاملات میں چھوٹا، تو تیرا فرض ہے کہ تو اس پہ رحم کر، اور جو تجھ سے بڑا ہے اس کے حقوق کا اعتراف کرو، اس کا احترام کرو. جیسے کہ ایک حدیث مبارک میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بھی سفید داڑھی والے بندے سے حیا فرماتے. تو جب سفید داڑھی والے بندے کا قدرت اللہ کی ذات بھی فرمائے کہ اس سے حیا آتا ہے، فرمایا کہ جب کوئی سفید داڑھی والا ہاتھ پھیلا کے میرے آگے مانگتا ہے، اللہ نے فرمایا میری رحمت کو حیا آتی ہے کہ میں اس کے ہاتھوں کو خالی کر دوں. اور ہم جناب اللہ معاف فرمائے کسی کی داڑھی دیکھیں تو مذاق، کسی بوڑھے کو دیکھیں تو مذاق، کسی چھوٹے کو دیکھیں تو ڈانٹ اور ڈپٹ، اور ہر وقت ان کے اوپر زیادہ سے زیادہ اپنا کنٹرول کرنا. بلکہ ذمہ دار تو یہ سبق دیتے ہیں اللہ معاف کرے کہ بھئی یہ جتنے مزیرے ہوتے ہیں، ہاری ہوتے ہیں، ان کو دبا کے رکھا کرو، جب تک یہ ڈنڈے کے نیچے نہ ہوں کام ہی نہیں کرتے. وہ تو سبق ہی یہ پڑھاتے ہیں. اور یہ سبق پڑھایا تھا انگریز نے، کیونکہ انگریز ہزاروں میل دور بیٹھ کر آپ کو کنٹرول کرتا تھا، تو اس نے یہ ایک تفریق کھڑی کی تھی حاکم اور محکوم کے درمیان، ذمہ دار اور مزیرے کے درمیان، امیر اور غریب کے درمیان، کہ حاکم ہے اکیلا بیٹھا ہوگا کمرے میں، اس کے برابر بھی کوئی نہیں بیٹھ سکتا. کار میں ہوگا تو جی اکیلا چڑھے گا، پوری گاڑی خالی ہوگی ایک بیٹھے گا، تاکہ لوگوں میں یہ تاثر ملے گی یہ کوئی بڑی بلا ہے، بندہ نہیں، یعنی یہ بلا ہے کوئی انسان نہیں. جو انسان ہو تو ساتھ بھی اور بیٹھ جاتا نا انسان، آدمی بلا کے ساتھ نہیں بیٹھتا، جانور کے ساتھ نہیں بیٹھتا، بندہ تو بندے کے ساتھ بیٹھتا ہے. اسی لیے جب ہمارے لوگ کہیں آتے ہیں نا جی، وہ یہاں دیکھتے ہیں بےچارے پولیس والوں کو، افسروں کو، وہ کہتے ہیں یہاں ڈسپلن نہیں ہے. وہ انگریز والا ڈسپلن دماغ میں ہے، کیوں؟ یہ تو نماز کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں، کوئی ملے گا تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کر رہے ہیں، کوئی آئے گا اپنا دوست ملنے والا گلے لگا رہے ہیں، ایک دوسرے کے ماتھے کو بوسا دے رہے ہیں. بڑے سے بڑا ان کے ڈی آئی جی رینک کا آدمی بھی ہوگا، سب کے بعد آگے کھڑا ہوگا، مزہ لے کے امام کے آگے قدم بڑھائے، پیچھے چلے گا، کیونکہ اس کو پتا ہے اللہ نے اس کو علم دیا ہے، اللہ نے اس کو علم کی عظمت دی ہے، اللہ نے اس کو ہمارا امام بنایا ہے، ہم اس کے پیچھے کھڑے ہونے والے لوگ ہیں. تو عزت والا وہ ہے، ہم سے زیادہ اس کا وقار، ہم سے زیادہ اس کا رتبہ ہے، ہم اس کے علم کا احترام کریں. تو ان لوگوں کو سمجھ آتا ہے کہ جناب یہ کیا ڈسپلن، کیوں ہمارے ہاں ڈسپلن کا معنی یہ ہوتا ہے نا جی کہ افسر علیحدہ کمرے میں بیٹھا ہے، دو جناب چپراسی گیٹ پہ کھڑے ہیں، افسر کا سر ننگا ہے اور چپراسی کے سر پہ پگڑی ہے محمد مصطفیٰ.
تاکہ لوگوں کو پتہ لگے کہ ہم اسلام کی سنت کو اتنا ذلیل سمجھ رہے ہیں کہ جو تم اپنے نبی کی پگڑی کہتے ہو وہ ہم نے بیرے کے سر پہ رکھی ہے، وہ ہم نے ہوٹل کے بیرے اور چوکی دار کے سر پہ رکھی ہے، وہ اس قابل نہیں ہے کہ کوئی بڑا آدمی پہن سکے، اصل انہوں نے دشمنی کی ہے محمد مصطفیٰ سے، اور ہم بے حس ہیں بے غیرت ہیں کہ ان کو ہم عزت والا سمجھتے ہیں، ان کو ہم شرافت والا سمجھتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں سمجھ عطا فرمائے. ہمارے ہاں ایک نواب سے بیچارے فوت ہو گئے صادق محمد خان، اللہ ان کی قبر پہ رحمتیں فرمائے. ان کے اندر بہرحال نواب تھے، ہزاروں غلطیاں ہوں گی، ہم نے تو خیر دیکھے ہی نہیں، ہم نے تو سنے ہیں، اور لیکن اندر کچھ دین تھا، ایمان تھا، اسلام تھا. تو ایک دفعہ انہوں نے اس زمانے میں کسی وائسرائے کی دعوت کی، جب وائسرائے کی دعوت کی تو نواب صاحب نے انتظام یہ کیا کہ ان کا وائسرائے پہلے جو کوئی گزر چکا تھا، ان کا کوئی لارڈ وارڈ ہشتم تھا، پتہ نہیں پنجم تھا، پتہ نہیں کون تھا، اس کی جو وردی تھی اسی وردی کے مطابق اسی رنگ کے کپڑے بنوائے، ڈرائیور کے لیے بھی وہی، چپراسی کے لیے بھی وہی، چوکیدار کے لیے بھی وہی، گیٹ پہ جو کھڑے تھے گیٹ کیپر ان کے لیے بھی وہی، تمام بیروں کے لیے جو سرو کر رہے تھے ان کے لیے بھی وہی، ان کے بہت بڑا جو گزر چکا تھا بادشاہ تو اس کے لیے اسی کا لباس جو تھا وہ سارا اپنے نوکروں کو پہنایا، سارا ملازمین کو پہنایا، اور پھر وائسرائے کو دعوت دی. اب وائسرائے آگے دیکھے تو نوکر پر بھی وہ اس کے بعد جا والی وردی ہے، اور جناب آگے آیا تو کھانے دینے والا بھی، اب وہ کہہ بھی نہ سکے، دعوت منظور ہو چکی، کھانا لگ چکا، آ گیا، بہرحال کھانے پہ بیٹھا، کھانا وانا کھا لیا، چلا گیا. دوسرے دن جب نواب صاحب سے ملاقات ہوئی تو اس نے ناراضگی کا اظہار کیا کہ جی آپ نے ہماری توہین کی ہے کہ ہمارا جو بادشاہ لباس پہنتا تھا آپ نے وہی لباس چپراسیوں کو اور نوکروں کو اور بیروں کو اور آبادن رنگ بھی وہی اختیار کیا ہے، کیا وجہ ہے آپ نے میرے اوپر تان کیا ہے، آپ نے دعوت نہیں دی بلکہ میری بے عزتی کی ہے. انہوں نے کہا تم اگر میرے نبی کی پگڑی کی توہین کرو تو ہمارا دل نہیں جلتا ہے، تمہیں اتنا احساس ہو رہا ہے اپنے بادشاہ کا اور کافر بادشاہ کا، اور ہمیں حضرت محمد رسول اللہ کی غیرت نہ ہو، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم تسلیماً کثیراً کثیراً. انہوں نے فرمایا میں نے آمدن کیا ہے، میں نے جان کر کیا ہے کہ تمہیں پتہ چلے کہ مسلمانوں کو بھی رنج ہوتا ہے، لیکن ہم تمہارا کچھ کر نہیں سکتے، ہمارے پاس اس وقت قوت اور طاقت نہیں ہے، لیکن یہ نہیں کہ کوئی غیرت مند مسلمان جو ہے وہ تمہارے اس حرکتوں سے جلتا نہ ہو یا تمہاری ان حرکتوں کو محسوس نہ کرتا ہو. تو اس نے کہا اچھا بہرحال ایسی بات ہے، تو پھر مجھے بھی احساس ہے بادشاہ تھے، بہرحال بات کو ٹال گئے. لیکن وہ نواب تو تھا، اس کے دل میں ایمان کا درد تھا، اس کو پتہ تھا کہ ایمان کیا ہے. سب سے پہلے اسی کی ریاست میں قادیانیت کے خلاف کفر کا فیصلہ ہوا، سب سے پہلے جسٹس اکبر تھے اس وقت، اللہ ان کی قبر پہ بھی رحمت فرمائے. تو انہوں نے مجھے سنا، وہ تو مجھے نہیں ملے، علامہ ارشد صاحب رحمت اللہ، اب تو وہ بھی رحمت اللہ ہو گئے، اللہ ان کی قبر پہ بھی رحمتیں فرمائے. انہوں نے سنایا کہ جسٹس صاحب فرماتے تھے کہ روزانہ نواب صاحب مجھے بلایا کرتے تھے اپنے محل میں روزانہ مقدمے کی رپورٹ سننے کے لیے، کیونکہ اس وقت مرزائیوں کی طرف سے قاضی نذیر تھا اور مسلمانوں کی طرف سے الحمدللہ یہ فخر بھی ملا تھا، تو سید انور شاہ کاشمیری رحمت اللہ علیہ کو ملا کہ مسلمانوں کی طرف سے وہ مقدمہ لڑ رہے تھے. تو روزانہ وہ بلا کے پوچھتا کہ بھی آج کیا ہوا، قادیانی نے کیا کہا اور شاہ صاحب نے کیا کہا اور اس نے کیا کہا اور شاہ صاحب نے کیا کہا، پوری بحث سنتے روزانہ. اور فرماتے ہیں مجھے کار تک چھوڑنے کے لیے نواب صاحب آتے، اور جب کار پہ بٹھانے لگتے تو کہتے کہ جاجی صاحب عدلیہ آزاد ہوتی ہے، عدالت آزاد ہوتی ہے، اور الحمدللہ میں نے کبھی اپنی ریاست میں عدالت کے معاملات میں مداخلت نہیں کی اور نہ اب میں کرتا ہوں، لیکن ایک بات کا خیال رکھنا کہ میدان حشر ہوگا، پرچہ میں شفاعت ہوگا، اور کہیں حضور یہ نہ کہہ دیں کہ کتا تیرے ملک میں تیرے اقتدار میں میری نبوت کے خلاف فیصلہ ہوا. اس بات کو ذرا دماغ میں رکھ لینا، باقی میں کچھ نہیں کہتا، باقی تمہاری جو مرضی آئے کر. تو سب سے پہلے یہ لوگ تھے جن میں ایمان تھا، ہم میں تو ایمان ختم ہو گیا. آج ہمارے یہاں معزز کون ہے جس کی شکل کافر سے ملتی؟ آج ہمارے یہاں واجب الاحترام کون ہے
جو عین انگریز کی روحانی اولاد ہو، اسی طرح بائیں ہاتھ سے کھاتا ہو، کانٹا استعمال کرتا ہو، اور جناب ٹیبل اور کرسی کے بغیر بیٹھ کے کھانا بالکل نہ کھائے، اور گلے میں سلیب لٹکائے، اور بال اسی طرح الٹے رکھے، اور بال اسی طرح بنوائے، اور لباس اسی طرح پہنے، اور بات بھی اسی باپ کی بولی میں بول لے، نبی کی بولی نہیں بول سکتا. اگر کوئی عربی بولی بولے، محمد مصطفیٰ والی زبان بولے، تو زیادہ سے زیادہ یہ کہتے ہیں کہ ملہ ہے، ملہ ہے، کچھ پڑھا لکھا ہے، کچھ عربی وربی آتی ہے اس کو، بس وہ کوئی معزز آدمی نہیں ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. دعا کرو اللہ ہمارے جذبات کو پھر بدلے. حالانکہ ہمارے ہاں یاد رکھو، عزت والا کون ہوتا ہے؟ جو جتنا زیادہ غلام ہو محمد الرسول اللہ، جو جتنا زیادہ حضور کا غلام ہو اتنا ہمارا سردار ہے. جس کا عمل جتنا زیادہ میرے نبی سے ملے اتنا ہمارے لیے وہ واجب الاحترام ہو، اتنا ہمارے لیے وہ واجب الاکرام ہو. اس لیے حضور نے فرمایا جو عزت والے کی عزت نہ کرے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تبارک و تعالی آپ پہ اپنی کروڑوں صلوات و سلام بھیجے، ایک جملے میں مسئلہ حل کر دیا، چھوٹے پہ رحم نہ کرے اور بڑے کی عزت نہ کرے. یہ ایک بات بھی یاد کر لو نبی پاک کی تو سارے جھگڑے ختم ہو جائیں. یعنی اپنے سے چھوٹے پہ رحم کرو، اپنے سے بڑے کی عزت کرو. کوئی جھگڑا ہو سکتا ہے؟ کوئی جھگڑا دنیا میں رہ ہی نہیں سکتا. آج جھگڑا تو یہی ہے نا جی، کہ بڑے کو بڑا سمجھا نہیں جاتا، چھوٹے پہ رحم کیا نہیں جاتا. اسی سے سارے جھگڑے ہیں کہ باپ گھر میں بڑا ہے، اس کو کوئی بڑا نہیں سمجھتا، خاوند بڑا ہے، بیوی بڑا سمجھنے میں تیار نہیں. جھگڑا تو یہی ہے. ایک افسر ہے آپ کا، حاکم ہے، وہ بڑا ہے، اللہ نے آپ کو محکوم بنایا ہے، آپ اس کو حاکم سمجھے. ایک آدمی کو اللہ نے کرسی پہ بٹھا، آپ اس کا احترام کریں. اس کا فرض ہے کہ وہ چھوٹے پہ رحم کرے. یہ چیز پیدا ہو جائے تو پوری دنیا کا نظام ٹھیک ہو جائے. ایک ہی جملہ، بلم یرحم صغیرنا فلم یوکر کبیرنا فلیس منا. حضور پاک نے حدیث مبارک میں فرما دی اور فرمایا جن میں یہ صفتیں ہوں گی، غلام آزاد کرنے والے، کھانا کھلانے والے، مسکینوں پہ رحم کرنے والے، یتیموں کی دیکھ بھال کرنے والے، یہ کیا ہوں گے قیامت میں؟ فرمایا اولئک اصحاب المیمنہ، یہی لوگ ہوں گے قیامت میں جن کو نامہ عمل داہنے میں ملے گا. دعا کرو اللہ ہمیں بھی داہنے میں عطا فرمائے. بھائی اللہ کے کعبے میں کھڑے ہو، کوئی رحمت کی گھڑی ہوتی ہے، دعا مانگنے میں بخل نہ کیا کرو، دعا دل سے نکالا کرو، کوئی رحمت کی گھڑی ہو اور بخشے جائے. فرمایا اولئک اصحاب المیمنہ المتصفون بهذه الصفات من اصحاب الیمین، ان صفتوں والے جو ہوں گے وہ قیامت میں داہنے والے ہوں گے. بس اب ان کے مقاب. ثم قال تبارک و تعالی والذین کفروا بآیاتنا ہم اصحاب المشأمہ. فرمایا جن لوگوں نے کفر کیا ہماری آیات سے، ہمارے احکام سے، ہمارے دلائل سے، ہماری کتابوں سے، ہمارے انبیاء سے، جنہوں نے انکار کیا ہمارے احکام سے، آیات سے، کیا ہوں گے؟ وہ قیامت میں ہوں گے بائیں والے. بائیں کا کیا معنی؟ ورنہ دائیں بائیں کا مطلب کیا ہے؟ کہ مومن کو نامہ عمل ملے گا دائیں میں، دائنے میں، اس لیے وہ کہے گئے داہنے والے، اصحاب الیمین. اور کافر کو ملے گا بائیں ہاتھ میں، کیونکہ کافر دنیا میں بھی تو بائیں ہاتھ سے کھاتا ہے نا. اللہ کہے گا نامہ عمل بھی بائیں ہاتھ میں پکڑو، کیونکہ تمہیں تو عادت ہی کام کرنے کی بائیں ہاتھ سے ہے نا ابتدا سے. تمہارا کھانا، تمہارا کانٹا پکڑنا، تمہارا سب کچھ بائیں کا تھا، آج بھی تم بائیں والوں میں کھڑے ہو جاؤ. فرمایا والذین کفروا بآیاتنا ہم اصحاب المشأمہ، وہ لوگ ہوں گے بائیں والے. اللہ بچائے، اللہ کسی کو بھی بائیں والوں میں سے نہ بنائے. فرماتے ہیں اصحاب الشمال، اچھا ان کے پر سزا کیا ہوگی؟ فرمایا علیہم نار مؤصدا، ان کے اوپر ہوگی آگ. الا استعلاء کے لیے ہوتا ہے، یعنی جہنم کی آگ ان کے اوپر ہوگی. اور پھر آگ بھی ایسی نہیں کہ چلو آگ ہے کھلی ہے بجھ جائے گی، فرمایا نا نا، وہ آگ ایسی ہے بجھنے والی بھی نہیں، وہ آگ ایسی ہے پھر اوپر اس میں ڈال کے ہم بند کر دیں گے، وہ نکلنے والے بھی. اللہ تبارک و تعالیٰ آگے جہنم سے بچائے. اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم، پتہ ہے کہ جہنم کیا بلا ہے؟ اللہ معاف فرمائے، اللہ معاف فرمائے. حضور نے فرمایا کہ اس کا ایک پتھر اگر لڑکھایا جائے 70 سال تک وہ اس کے کار میں بھی نہیں پہنچے گا. اتنی گہری جہنم، اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے.
اور اس کے اندر ایسے انواع ان من العذاب ہوں گے کہ انسان تصور بھی نہیں کر سکتا کہ وہ کیا ہو. صرف یہ ہے کہ اسی لیے حضور نے فرمایا تعوذوا من عذاب القبر، عذاب قبر سے پناہ مانگا کرو، فرمایا عذاب جہنم سے پناہ مانگا کرو، عذاب محشر سے پناہ مانگا کرو. حضور پاک نے ہمیں دعائیں سکھلائیں کہ اللہم انی اعوذ بکا من عذاب القبر، واعوذ بکا من فتنة المسیح الدجال، واعوذ بکا من فتنة المحیا وفتنة الممات، واعوذ بکا من المعظم والمغرم وغلبة الدین وقہر الرجال. کہ یا اللہ ہمیں عذاب جہنم سے بچا، یا اللہ ہمیں فتنہ مسیح دجال سے بچا، یا اللہ ہمیں عذاب قبر سے بچا، اور فرمایا یا اللہ ہمیں قرضے کے عذاب سے بھی بچا، یا اللہ ہمیں قرض سے بھی بچا کہ قرض بھی ایک عذاب ہے، اور فرمایا کہ قرضہ اتنا ہو جائے کہ ہم اٹھا بھی نہ سکے. اللہ تبارک و تعالی ایسے عذاب سے بھی بچا دے. فرمایا علیہم نار مؤصدہ، ای فرماتے ہیں مطبقۃ علیہم، اس آگ کو بند کر دیا جائے گا. فلا محید لہم انہا ولا خروج لہم منہا، اب ان کے لیے کوئی جائے پناہ نہیں، نہ نکلنے کا کوئی راستہ ہے. کون نکلے جہنم سے؟ جب تک اللہ نہ نکالے کون نکل سکتا؟ سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا. ہاں البتہ جو گناہگار ہوں گے ایمان والے، ان کو اللہ چاہیں گے تو نکالیں گے. انبیاء بھی شفاعت فرمائیں گے، اللہ کے اولیاء بھی شفاعت فرمائیں گے، حافظ قرآن بھی شفاعت فرمائیں گے. لیکن شفاعت کس کی فرمائیں گے؟ جو توحید پہ مرا ہوگا. جس آدمی کی موت کفر پہ آ جائے، شرک پہ آ گئے، ان کے لیے سفارش کا سوال نہیں پیدا. فرماتے ہیں قال ابو ہریرہ و ابن عباس و اکرمۃ و سعید بن جبیر و مجاہد و محمد بن کعب القردی و عطیہ الاوفی و الحسن و قتادہ و سدی موسدۃ ای مطبقۃ. مفسر فرماتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ، حضرت ابن عباس، حضرت اکرمہ اور ان سب حضرات نے فرمایا موسدہ کا معنی کیا ہے؟ مطبقہ، یعنی اوپر طبق ڈال کے بند کر دیا جانا. قال ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ای مغلقۃ الابواب. اے مطبقہ، اے بات سمجھیے، مطبق کا معنی یوں ہوتا ہے، دیکھیں نا جی، یہ مثلا ایک طبق ہے، یہ بھی ایک، یہ ایک طبق اوپر آ گئی. ایک ہوتا ہے معنی مغلقۃ الابواب، کے دروازے ہیں پر دروازے بند کر دیے گئے، اس لیے مطبقہ اور مغلقۃ الابواب کا. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتی ہے مغلقۃ الابواب. وقال مجاہد اسد الباب لغت قریش، یعنی اسد الباب اغلقہ، یعنی لغت قریش میں کہتے ہیں دروازے کو بند کرنا. فسیاتی فی ذلک فی سورت ویل لکل ہمزۃ اللمزۃ، پھر فرماتے ہیں باقی تفسیر زندگی رہی تو سورت میں آ جائے گی. وقال الزهاق مؤسدۃ ہی تلا باب لہو، ان نے فرمایا ایسا بند کر دیا جائے گا کہ دروازہ ہے ہی کوئی نہ. وقال قتادۃ مؤسدۃ مطبقۃ فلا ذو فیہا فلا فرج ولا خروج منہا آخر الابد. فرمایا وہ جہنم کو ایسا بند کر دیا جائے گا کہ کوئی روشن دان بھی نہیں، کوئی چیز دیکھنے جھانکنے والے بھی نہیں، اور نہ کوئی نکلنے کا راستہ ہے. لیکن یاد رکھو یہ کب بند کر دیا جائے گا؟ جہنم تو اب بھی بند ہے، یاد رکھیں اب جہنم موجود ہے، جہنم موجود ہے سات زمینوں کے نیچے، اور اب بھی بند ہے. جب قیامت کا وقت قریب آئے گا تو اس جہنم کا ڈھکنے اٹھا لیے جائیں، اور آسمان کے سورج اور تاروں کو، چاند کو، سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ سمندر میں ڈال دیں. اسی کو جب، اور ان کی شدت حرارت اور نیچے جہنم کا دروازہ کھل جائے گا، یہ سب جہنم ہو جائے. اور پھر کافروں کو ڈالا گیا، عذاب ہوتے رہے ہوتے رہے ہوتے رہے ہوتے رہے. پھر جو مومن ہیں کبیرہ گناہوں والے، ان کو جب اللہ نکال لیں گے، حتیٰ کہ جس کے دل میں ذرے کے برابر بھی ایمان ہوگا ان کو بھی نکال لیا جائے گا. اب اللہ حکم فرمائیں گے اس کو بند کر، اب اس میں صرف کافر ہیں، صرف مشرک ہیں، اور وہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے، ان کے لیے کوئی چھٹکارا نہیں ہوگا، اب ان کے لیے کوئی راستہ نہیں ہوگا. فرماتے ہیں وقال ابو عمران الجونی اذا کان یوم القیامہ امر اللہ بکل جبار وکل شیطان وکل من کان یخاف الناس فی الدنیا شرہ فاسقوہ بالحدید ثم امر بهم الى جهنم ثم اوسدوا عليهم ان يطبقوا قال فلا والله لا تستقر اقدامهم ولا قرار ابدا فلا والله لا ينظرون فيها الى عظيم السماء ابدا فلا والله لا تلتقي جفون اعينهم ولا غمد لهم ابدا فلا والله لا يذوقون فيها بارد شرابا ابدا ورواه ابن ابي حاتم. اب مبصر رحمت اللہ علیہ فرما دیے ابو عمران الجونی نے کہا کہ جب قیامت کا دن ہوگا اللہ حکم دیں گے کہ ہر جبار متکبر اور ہر شیطان، اور فرمایا
ایسے آدمی کل من کان یخاف الناس من فی الدنیا شر، ہر وہ آدمی جس کے شر سے دنیا میں لوگ ڈرتے تھے، اللہ حکم دیں گے کہ ان کو زنجیروں میں جکڑ لو، پھر حکم دیں گے کہ ان کو جہنم میں لے جاؤ، پھر حکم دیں گے کہ جہنم کے اوپر طبق رکھ دو. ایک تو ہوتا ہے نا دروازہ بند کرنا، ایک ہوتا ہے جیسے کنویں پر آپ نے چاٹی بنائی ہو تو اوپر چاٹی رکھ دیں، اس کو کہتے ہیں طبق. جیسے یہاں قبروں میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ اوپر بڑی بڑی چاٹیاں ہوتی ہیں نا سیمنٹ کی بنی ہوئی، وہ اٹھا کے اوپر رکھ دی، کہتے ہیں پر بند کر دو. اب فرماتے تھے واللہ لا تستقر اقدامهم ولا قرار ابدا، فرماتے تھے کہ خدا کی قسم ہے پھر ان کے قدم کبھی عزت کے ساتھ قرار نہیں پکڑیں گے، عذاب ہوگا. واللہ لا ينظرون فيها الى عظيم السماء ابدا، اور کہتے تھے خدا کی قسم پھر ان کو آسمان کی جھلک بھی کبھی نظر نہیں آئے گی، کیوں جہنم تو بند ہوگی کیسے دیکھیں. واللہ لا تلتقي جفون اعينهم ولا غمز نوم ابدا، اور کہتے تھے خدا کی قسم ہے پھر ان کی پلکیں جو ہیں کبھی نیند کی لذت بھی نہیں دیکھیں گی، کیونکہ جب عذاب ہے تو سوئیں کیسے، عذاب میں کوئی کیسے سو سکتا ہے، ہر وقت تو ان پر عذاب ہو رہا ہے. واللہ لا يذوقون فيها باردا شرابا ابدا، اور نہ پھر ان کو کوئی ٹھنڈا کبھی پانی نصیب ہوگا، کیونکہ وہ تو پھر ہمیشہ جہنم میں ہیں، جہنم کے اندر ہیں. رواہ ابن ابی حاتم آخر تفسیر سورۃ البلد ولله الحمد والمنہ، الحمدللہ سورۃ البلد کی تفسیر اللہ کی رحمت سے ختم ہوئی، زندگی باقی انشاءاللہ تو سورۃ الشمس وضحا آئندہ اللہ تلاوت نصیب فرمائیں گے. کہتا ہے میری پھوپھی، پتہ نہیں پڑا مجھے اسے جا رہا ہے، پھوپھی لڑکیاں ہیں پردہ کرتی ہیں، پردہ کرنا چاہیے، بالکل پردہ کرنا چاہیے. پردہ صرف ان سے، یاد رکھو پردہ صرف اس سے نہیں ہوتا جس سے نکاح جو ہے حرام، بس ایک موٹی بات یاد، جس سے تیرا نکاح ہو سکتا ہو اس سے پردہ ضروری ہے، بس ایک موٹا اصول یاد رکھو. طواف جب بھی کرنا ہو تو اس کا قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ طواف اپنے لیے کریں، جب طواف کر لیں تو دعا مانگ لیں اس کے لیے، اللہ تبارک و تعالیٰ ثواب عطا فرماتے ہیں. کہتا ہے کہ میں اپنی بیوی سے یعنی ہم بستر ہوا، ابھی میں نے غسل نہیں کیا تھا، جنابت کی حالت میں تھا کہ میرے گھر میں بکری تھی، وہ بیمار تھی، وہ مرنے لگی، تو میں نے اسی حالت میں اس کو الحمدللہ یادینا و یادیکم اللہ، تو میں نے اس کو ذبح کر دیا، وہ ذبح حلال، بالکل حلال ہے، کوئی تم کافر تو نہیں تھے بھائی، غسل ہی نہیں کیا تھا اور کیا ہو گیا، غسل نہ کیا ہو تو روٹی کھانا جائز ہے، غسل نہ کیا ہو تو روزہ رکھنا جائز ہے، کوئی ایسی بات نہیں. حدیث مبارک میں آتا ہے مثلا ایک آدمی ہے، ابھی اس نے غسل نہیں کیا لیکن اوپر وقت ختم ہونے والا ہے، اب اگر غسل کرنے جاتا ہے بیچارہ تو ساری نہیں کھا سکتا، ہاتھ دھو لے، فرمایا کلی شلی کر لے اور کھا لے، کوئی بات نہیں، بعد میں غسل کر لے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، بہرحال کوئی ایسی بات نہیں، جانور حلال ہے. ویسے مسلمان فکر کرے تو بڑا کرتا ہے کہ بھئی اب جانور ذبح کیا ہے لیکن جی میں اس وقت غسل نہیں، اور سود جو کھاتا ہے غسل کے ساتھ کھاتا ہے، یعنی مسلمان بھی کوئی عجیب شے ہے بھائی، مجھے تو آج تک یہ اپنی برادری سمجھ نہیں آئی. یعنی کھانے پہ آئے ماشاء اللہ، جیسے حضرت عبداللہ ابن عمر سے ایک آدمی نے مسئلہ پوچھا، جی مچھر بیٹھا تھا، میں نے احرام باندھا ہوا تھا، میں نے یوں جو مارا مچھر مر گیا، میرے احرام کو خون لگ گیا، تو میرا احرام ٹھیک ہو گیا، میرا عمرہ ٹھیک ہو گیا. انہوں نے فرمایا پہلے یہ تم بتاؤ ہو کہاں کے، انہوں نے کہا میں کوفے کے رہنے والا ہوں، آپ نے فرمایا اس کو پکڑو کان سے اور مسجد کے باہر پھینک. شاگردوں نے پوچھا کہ حضرت کیا فرمایا، قتلوا حسینا فیسالون عن دم البعوضۃ، امام حسین کا خون پی گئے، مچھر کے خون کا مسئلہ پوچھنے آیا ہے. میں نے کہا بڑے شریف ہیں، امام حسین کا خون تو تم ہضم کر گئے ہو اور مچھر لگ گیا تو ڈر رہے ہو. اس لیے اللہ کے بندے، سارا دن جو آدمی سود کھاتا ہے، سارا دن جو آدمی جھوٹ بولتا ہے اللہ کی لعنت کا مستحق بنتا ہے، سارا دن جو آدمی غیبت کرتا ہے ایک دوسرے کے پیچھے لگا ہوا ہے، شروع ہے بس، اور حالانکہ غیبت کیا ہے، اللہ نے قرآن میں فرمایا ایحب احدکم من یاکل لحم اخیہ میتا، فرمایا کیا تم یہ برداشت کرتے ہو کہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھاؤ. صحابہ نے کہا حضور پہلے تو بھائی کا گوشت کون کھائے اور پھر بھائی بھی مردہ اس کا گوشت کون، فرمایا غیبت کرنا اسی طرح ہے جیسے مردہ بھائی کا گوشت کھانے کے برابر، اس سے کوئی نہیں بچتا. اور چھوٹی چھوٹی چیزوں سے بڑے مسئلے پوچھتے ہیں ماشاءاللہ.
یعنی یہ کسی عربی میں لکھا ہوا ہے، اپنی عربی والی بات جو ہے نا ان کو کہیں عربی عالم سے پوچھا کریں، اس وقت درس اردو میں ہوتا ہے، یا صبح کی نماز کے بعد آ کے پوچھ لیا کریں. عمرے کے بارے میں طواف کرتے ہوئے یہ منڈا جو ننگا رکھنا ہے، بھائی بات یاد رکھیں، منڈا ننگا رکھنا کوئی ضروری نہیں ہوتا، صرف طواف کے پہلے 3 چکروں میں منڈا ننگا کرنا اور رمل کرنا سنت ہے، اس کے علاوہ آگے پیچھے منڈا ننگا کرنا نہ مسئلہ ہے نہ ضرورت ہے نہ سنت ہے. لوگوں نے رواج بنا رکھا ہے کہ جب نیت کریں گے وہیں سے کندھا نکال لیں گے، اللہ کے بندے خوف کرو، نماز پڑھ رہے ہیں تو کندھا نکالا ہوا ہے، یہ پتہ نہیں کہاں سے مسئلے انہوں نے سیکھے. وہ تو حضور احرام پہن کے آئے، کافر پہاڑوں پہ چڑھ گئے، اس زمانے میں پہاڑ غریب تھے، یہ تو اللہ نے توفیق دی حرم بندہ گیا اور پہاڑ ہٹاتے گئے، ورنہ بالکل غریب تھے. انہوں نے اعتراض کیا کہ دیکھو مسلمان کتنے بھوکے ہیں اور غریب ہیں اور کمزور ہیں اور چلنے کی ان میں طاقت نہیں ہے اور یہ ہم سے مقابلہ کریں گے. حضور پاک کو یہ پتہ لگا تو حضور نے فرمایا رمل کر کے اظہار کرو قوت کا، شوکت اسلام کا، کافروں کو بتاؤ کہ ہم تمہارے مقابلے کی طاقت رکھتے ہیں. وہ تو صرف اس لیے پہلے 3 چکروں میں سنت ہے، کندھا نکالنا بھی اور رمل بھی. اللہ کو حضور کا ہر عمل پسند ہے، لہذا وہ قیامت تک جاری ہے. یہ نہیں ہے کہ تم صفا پہ بھی کندھا نکالے ہوئے ہو اور پہلے بھی نکالے ہوئے ہو اور نماز پڑھ رہے پھر نکالا ہوا ہے، اور بعض بعض بسکوئے لگا دیتی ہیں کہ کندھے سے کہیں ادھر ادھر نہ ہو جائے. یہ سارا کچھ ناجائز ہے خدا کے بندے، اللہ تبارک و تعالی. اور کم از کم ہر آدمی ایک دوسرے کو بتائے تو مسئلہ حل ہو. میری آواز کتنی آدمی سنیں گے؟ آپ دیکھیں کسی بھائی کو ایسے اس کو سمجھا دیں کہ میرا بھائی کندھا نکالنے کی ضرورت نہیں ہے، جب طواف کرو پہلے 3 چکروں میں نکال لینا پھر اوپر کپڑا ڈال، بس بات ختم. ہر آدمی جب تک دین نہ پہنچائے آواز کیسے پہنچے؟ حضرت رضی اللہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر، لوگ کہتے ہیں قبر نہیں ہے، نہیں ہوگی بھائی. او بھائی مانا یہ ہے کہ بعض علماء کہتے ہیں کہ نجف میں ہے، بعض کہتے ہیں کہیں، یعنی اختلاف ہے. اور اگر بفرض محال قبر معلوم نہ ہو تو حضرت علی کی شان میں کوئی کمی آ جائے گی؟ نہیں. اصولاً آپ کو پتا ہے کہ تمام انبیاء کی قبر کا پتا ہے کسی کو، اس لیے یہ کوئی ضروری بھی نہیں ان کی قبر میں، یعنی اختلاف ہے. اور آپ کے ملک میں تو ہر قبر میں اختلاف ہے ماشاءاللہ، پیرانے پیر کی جس ملک میں جاؤ قبر ہے. بھئی یہ کس کے کہتے ہیں جی پیرانے پیر حضرت غوث العظم کی قبر، میں نے کہا کتنے تھے؟ اور غوث العظم خدا کی صفت ہے، انہوں نے بندے کو غوث العظم بنا دیا. انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ و انا الیہ راجعون. حضرت غوث العظم صرف اللہ کی ذات ہے، وہی غوث ہے، وہی مدد کرنے والا ہے. داتا اللہ کی صفت ہے، یعنی کہ بندے کو داتا کہہ دو. انا للہ و انا الیہ راجعون. میں نے ایک کتاب میں پڑھا ہے کہ اللہ منی اسلو کا توسل ہوا توجہ ہوئی رہے کا، یہ حدیث ضعیف ہے، اس سے مسئلہ ثابت نہیں ہوتا. عقیدے کے لیے حدیث کبھی ہونی ضروری ہے. ہم لوگ ملازمت کی غرض سے آئے، بتایا گیا کہ آپ کا کام ریاض میں ہوگا، لیکن ریاض کے بجائے پھر ہمیں جدے بھیجا گیا. تو کوئی بات نہیں، آپ نے احرام نہیں باندھا، چونکہ آپ کو تو پتہ ہی نہیں کہ ہم کہاں جا رہے ہیں. احرام اس وقت ضروری ہوتا ہے جب سیدھا مکے آنے کی نیت ہو. میں نے عرض کر دیا کہ ماں باپ کی طرف سے آپ عمرہ کر سکتے ہیں، بالکل کوئی منع نہیں، حج بھی کر سکتے ہیں. قضا جو ہماری نمازیں ہو گئی ہیں، سب سے پہلے توبہ کریں، اور توبہ کے بعد روزانہ نماز پڑھتے رہیں، جتنا ہو سکے ادا کرنے کی کوشش کریں. باقی چونکہ بندہ نہیں جانتا تو توبہ کر لیں اور آئندہ کبھی نماز نہ چھوڑیں. سورت اخلاص اور سورت فلق اور سورت ناس 3-3 مرتبہ. ترتیب کیسے ہو؟ کوئی ترتیب کی ضرورت نہیں، جیسے قرآن کی ترتیب ہے اسی طرح قرآن میں کیسے ہے، پہلے اخلاص ہے پھر فلق ہے پھر ناس ہے، تم بھی اسی طرح پڑھا کرو. 3-3 دفعہ پڑھ کے اپنے بدن پہ آدمی دم کر دے آیت الکرسی اور یہ سورتیں، اور بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر هذا الوجه، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، اعوذ بوجه اللہ العظیم الذي ليس شيء اعظم من. اور جو دعائیں ہیں تو اللہ کی رحمت سے اللہ اسے ہر قسم کے سحر، جادو، وادو، شیطانی چکروں سے محفوظ رکھتے ہیں. آخری رکعت میں صرف التحیات پڑھ کر سلام پھیرا جا سکتا ہے، کون سی آخری رکعت میں؟ اب جب تک مثلا آخری رکعت، کیا پتہ کس بات کی آخری رکعت،
لازمی بات ہے کہ آخر آخری رکعت کے بعد ہی التحیات پڑھیں گے اور سلام پھیریں گے. اگر آپ کا اور کوئی مسئلہ ہے تو میں سمجھا ہی نہیں تو جواب کیا دوں. ترکوں سے پہلے کس کی حکومت یہ آپ تاریخ پڑھیں. مولوی مکی صاحب نے تاریخ بیان نہیں کرنی, تفسیر ابن کثیر پڑھانی. آپ تاریخ پڑھ لیں انشاءاللہ آپ کو سارا پتہ لگ جائے. بہرحال یہ کام تاریخ کا ہے, آپ تاریخ کی کوئی کتاب لے لیں اور تاریخ پڑھا کریں. جزائر کے مسلمانوں کے لیے ہم تو رات دن دعا کرتے ہیں, تمام مسلمانوں کے لیے, مسلمان جس ملک میں بھی ہو ہمارا بھائی ہے, اللہ اس کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرمائے, اللہ ہر ملک میں مسلمانوں کی حفاظت فرمائے, نصرت فرمائے, مدد فرمائے. میت کو کاندھا دینے میں ایک قیراط کے برابر ثواب ملتا ہے, قیراط پہاڑوں کے برابر ہوتا. شریعت میں خواب کی کیا اثر ہے؟ خواب کی بالکل اثر ہے, خواب حقیقت ہے. اللہ کے قرآن میں ہے خواب کے, حضرت یوسف علیہ السلام نے خواب دیکھا اور حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے ابا جان کو آ کے خواب بیان کیا, انی رأیت احد عشر کوکبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین. تو ابا نے کہا کہ لا تقصد رؤیاک علی اخوتک فیقیدوا لک کیدا ان الشیطان للانسان عدو مبین. تو خواب جو ہے بالکل برحق ہے, لیکن یاد رکھیں کہ خواب دو قسم ہوتے ہیں, ایک خواب ہوتے ہیں رحمانی اور بعض خواب ہوتے ہیں شیطانی. شیطانی خواب یہ ہوتے ہیں کہ شیطان نے ڈرا دیا اور گندی گندی شکلیں نظر آئیں اور گندی گندی چیزیں نظر آئیں. اس کا علاج یہ ہوتا ہے کہ جیسے لیٹا ہوا ہے تو اسی وقت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھ کے تین دفعہ اپنے بائیں طرف تھوک دے. ضروری نہیں کہ بستر میں تھوکنے بیٹھ جائے, تھوکنا کافی ہوتا ہے, یعنی ایک سنت ادا ہو جائے, اور اس کے بعد اپنے آپ طرف بدل کے لیٹ جائے, یعنی جیسے سویا ہوا تھا اپنا پہلو بدل لے. اور رحمانی خواب یہ ہوتا ہے کہ تقریباً تہجد کے وقت دیکھا جائے اور اس کے اندر کوئی ایسی چیزیں نظر آئیں جن کی آپ کو تعبیر سمجھ نہیں آ رہی ہے, تو یہ ایک علم ہے. اس لیے حضور نے حکم دیا کہ جب خواب دیکھو تو کسی عالم پہ ذکر کرو, جب خواب دیکھو تو کسی خیر خواہ آدمی پہ ذکر کرو, اور بلا وجہ ہر آدمی کو خواب نہ بتاتے پھرو, کیونکہ خواب کی تعبیر دینے سے بعض اوقات ایسا ہوتا ہے جو تعبیر دی جائے گی اسی طرح واقع ہو جاتی, اسی طرح وہ چیز پیش آ جاتی ہے. تو جب عالم کو آپ بتلائیں گے تو لازماً وہ کوئی اچھی بات کہے گا, اچھی بات سوچے گا اور زبان سے اچھی بات نکالے گا, کوئی غلط بات نہیں نکالے گا. خواب بالکل حقیقت ہے, خواب بھی ہوتی ہیں, خواب صادقہ بھی ہوتی ہیں, خواب کاذبہ بھی ہوتی ہیں, احلام بھی ہوتی ہیں, ادغاث بھی ہوتی ہیں, یعنی احاویل کاذبہ کہ آدمی. اچھا کبھی یہ بھی ہوتا ہے کہ جو اس کو ہم دن میں کرتے ہیں وہی رات کو نظر آ رہا ہے, اسی یعنی اس کام میں ہم اتنے کھوئے ہوئے ہوتے ہیں کہ وہی چیزیں ہمارے لاشعور میں آ کے پھر شعور میں آ رہی ہوتی ہیں. تو اس لیے وہ خواب نہیں ہوتے, وہ تو ہمارے معاملات زندگی. تو اس لیے بہرحال خواب ایک حقیقت ہے, اللہ کے قرآن میں بھی ذکر ہے اور حدیث مبارک میں بھی آتا ہے کہ حضور کو بھی خواب بڑے پسند تھے, کیونکہ خواب جو ہے یہ بھی جزء من جزء النبوہ ہے. تو اس لیے حضور صبح کی نماز کے بعد آپ اپنے ساتھیوں سے پوچھتے کہ بھی ہر رہا احد منکم رویا, بھئی تم میں سے کسی نے کوئی خواب دیکھا ہے رات؟ تو کوئی کہتا کہ ہاں حضور میں نے دیکھا ہے, فرماتے اچھا بیان کرو.